جلسہ کا اعلان ہو گیا ہے، کتنا ایکسائٹیڈ ہیں؟ انشاءاللہ زبردست جلسہ ہوگا۔ ایک منٹ، ابھی ہم نے سٹارٹ ہی نہیں کیا، ابھی جی سٹارٹ کریں نا بس۔ جی جی مکمل سٹیج سے فیصل جاوید، اب کیا دوبارہ سے سنے جائیں گے؟ انشاءاللہ زبردست جلسہ ہوگا، پوری قوم بیتاب ہے اور سب پہنچیں ترنول، زبردست جلسہ ہوگا۔ پرامن احتجاج کرنا ہمارا قانونی حق ہے اور ہم سب نے مل کے آواز اٹھانی ہے، وہ ہے قیدی نمبر 804 کی رہائی۔ اور انشاءاللہ جلسہ جو ہے عظیم و شان جلسہ ہوگا اور وہاں صدا گونجے گی کہ پاکستان کی آن، پاکستان کی شان، عمران خان۔ سر اس بار عمران خان، بارش بھی ہو سکتی ہے، محکمہ موسمیات بارش کر رہا ہے، باران رحمت ہے، باران رحمت ہے۔ ہمارے جلسوں میں لوگ بارش ہو دھوپ ہو، لوگ کھڑے رہتے ہیں، لوگ عمران خان سے پیار کرتے ہیں۔ اور کیا اس جلسے میں اتنے ہی لوگ ہوں گے جیسے پی ٹی آئی کا خالص ہوتے تھے؟ ابھی آپ نے پیچھے ہمارے جلسے دیکھے ہیں، ڈی آئی خان میں ریکارڈ ٹوٹا، سوات میں ریکارڈ ٹوٹا، کل مانسیرا، اسلام آباد سے پہلے کل مانسیرا بھی آپ نے پہنچنا ہے سب نے، کیونکہ مانسیرا میں بھی ہمارا کل جلسہ ہے اور پرسوں انشاءاللہ اسلام آباد میں انشاءاللہ۔ خان صاحب جلسوں سے رہا ہوں گے یا کچھ اور بھی کرنا پڑے گا؟ دیکھیں لیگل وہ اپنے سارے کر رہے ہیں، قانونی جنگ بھی لڑے ہیں، ساتھ میں ہمارا یہ پورا پولیٹیکل جو ہمارا ہے، کیونکہ عوام کا مطالبہ ہے، یہ قوم کا مطالبہ، پوری دنیا میں آواز اٹھ رہی ہے، کیونکہ ناانصافی ہو رہی ہے عمران خان کے ساتھ، تو ناانصافی کے خلاف تو آواز اٹھانا، سب کو آواز اٹھانی چاہیے۔ متحدہ آپ کے ساتھ ہے؟ بالکل، میں وہی بتا رہا ہوں نا، اقوام متحدہ ہر جگہ ڈی چوک کی اجازت ہمیں دیں، ہم تو ڈی چوک پہ بھی کرنا چاہتے ہیں جلسہ، لیکن فی الحال ہم اسلام آباد میں ترنول میں جلسہ کر رہے ہیں، اب اس کو ہم نے کامیاب کرنا ہے۔ کارکن ہمارے بالکل، وہ میں آپ کو پہلے بتا چکا ہوں کہ ان کی ایک ہی آواز ہے اور وہ آواز ہے قیدی نمبر 804 کی رہائی۔ سر عمران خان کی اناؤنسمنٹ مس کریں گے سر آپ؟ میں تو ہر جلسے میں مس کرتا ہوں، وہ جو گرج برج کے عمران خان صاحب کو بلاتے تھے ایک ایکسیڈنٹ میں، اللہ سے دعا کرتا ہوں کہ جب میں وہ ابھی بہت جلدی وہ دن آئے کہ میں بلا رہا ہوں اور عمران خان پوڈیم کی طرف چل کے آ رہے ہیں۔ کب تک عمران خان صاحب کو باہر دیکھ رہے ہیں سر؟ انشاءاللہ جلدی، لیکن ہمیں پورا یہ پورا بھی یہ جلسہ بڑھایا ہے میں جی، انشاءاللہ۔ تھینک یو سو مچ۔ روزنامہ قدرت کی ویڈیو دیکھنے کے لیے اب یوٹیوب چینل پہ سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن پر بھی کلک کریں۔